से इसका रास्ता जो है ना ऊपर चढ़ने का काफ़ी पथरीला है और बड़ा संभल संभल के ऊपर आना पड़ता है। अभी तक यहाँ पे काम हो रहा है और कोई भी ऐसा मुनासिब रास्ता नहीं है कि कोई स्टेयर्स बनी हो जिस पे से हम चढ़ के तो ऊपर आ जाएं। काफ़ी पथरीले रास्ते से ऊपर आना पड़ता है। बादशाह किसी के रिश्तेदार नहीं होते, ये वो जगह है जिसमें शहंशाह जहांगीर ने ये कहा था, एक तारीखी जुमला कहा था जिसकी वजह से ये जगह बहुत मशहूर हो गई कि बादशाह किसी के रिश्तेदार नहीं होते। इसकी तारीखी कहानी मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी कि शहंशाह जहांगीर ने ये बात क्यों कही थी। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आज मैंने सोचा कि मैं अपने व्यूअर्स के सामने आऊं और सबसे पहली बात मैं जो ये कहना चाह रही हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपकी पज़ीराई की वजह से मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो गया है। आज से 6 महीने पहले मैंने जब ये सफ़र शुरू किया था तो मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि मैं इस हद तक कामयाब हो जाऊँगी। मेरे व्यूज़ इतना कमेंट्स करेंगे और मुझे इतना वॉच टाइम देंगे, मेरे चैनल पे मेरी वीडियोस को पसंद करेंगे। तो मेरा आपसे वादा है कि इन फ्यूचर और भी जो वीडियोस होंगी वो इतनी ही मेयारी होंगी और पाकिस्तान के जो इलाके हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेस और जितने भी खूबसूरत इलाके हैं मैं आपको अपनी वीडियो में आप दिखाऊंगी। और मेरी हमेशा से कोशिश होती है कि मैं अपने व्यूअर्स को इस तरह लेके चलूँ जैसे मैं किसी मुकाम पे गई हूँ तो वो भी मेरे साथ मौजूद हैं। मैं इतनी डिटेल के साथ अपनी हर चीज़ बताती हूँ। तो आज पहली वीडियो है मेरी मोनेटाइज होने के बाद जिसमें मैंने कामरान की बारादरी को सेलेक्ट किया है। मैं यहाँ पे आई हूँ और आपको अभी कामरान की बारादरी में लेके चलूँगी। एक मुकम्मल एडवेंचर और एक खूबसूरत पिकनिक स्पॉट कामरान की बारादरी जो दरियाए रावी के पुल के बिल्कुल सामने वाक़या है। आज हम आपको लाहौर की एक ऐसी जगह दिखाने जा रहे हैं जहाँ तारीख भी है और कुदरती खूबसूरती भी। यहाँ गाड़ी पार्क करने की भी जगह मौजूद है। आप बोट प्राइवेटली भी ले सकते हैं या ग्रुप में भी जा सकते हैं। ये बारादरी एक जजीरे पे कायम है। इसके इर्द गिर्द रावी बहता है। जब ये बनी थी तो उस जमाने में ये रावी इसके करीब नहीं बहता था। बाद में इसका रुख तब्दील हो गया। जब बोट किनारे पे लगती है तो हमें 20 से 25 फीट ऊपर जाना पड़ता है, पत्थरों के ऊपर से चढ़ाई चढ़ के। अभी फिलवक्त यहाँ पे कोई भी स्टेयर्स नहीं बनी है, कंस्ट्रक्शन हो रही है। होपफुली जल्दी यहाँ पे रास्ता हमवार हो जाएगा और आसानी से हम ऊपर चढ़ सकेंगे। अब आते हैं हम बारादरी की तरफ। ये जगह शहर के शोर से बहुत दूर है और एक बेहतरीन पिकनिक स्पॉट। इसे मिर्ज़ा कामरान ने 1540 में तामीर करवाया था। मिर्ज़ा कामरान मुगल बादशाह हुमायूं का भाई था और बाबर का बेटा। मिर्ज़ा कामरान एक ताकतवर मगर मुतनाज़ा शख्सियत था। उसने कई बार अपने भाई हुमायूं के खिलाफ बगावत की। कहा जाता है कि वो लाहौर को अपना मजबूत किला बनाना चाहता था, इसलिए उसने ये बारादरी बनवाई। बारादरी का मतलब है 12 दरवाजे। इस इमारत में 12 खुले दरवाजे हैं और ये डिज़ाइन जो है हवा के गुजरने के लिए बनाया गया है ताकि गर्मी में ठंडक रहे।
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر خوبصورت ٹائلز یہاں لگائی گئی ہیں جو اس عمارت کی خوبصورتی میں چار چاند لگا رہی ہیں۔ اب اس تاریخی عمارت کو محفوظ کر لیا گیا اور اس وقت یہاں مرمت اور بحالی کا کام بھی جاری ہے۔ حسب معمول ہمیں پہلے اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی، لیکن جب ہم نے درخواست کی تو خوش قسمتی سے ہمیں اندر جا کر اسے قریب سے دیکھنے کی اجازت مل گئی۔ اس بارادری کا شمار لاہور میں تعمیر کی جانے والی پہلی مغلیہ عمارتوں میں شمار ہوتا ہے، جو اپنی تاریخی اہمیت اور خوبصورتی کی وجہ سے خاص مقام رکھتے ہیں۔ کامران مرزا کا انجام خاصا دردناک رہا۔ اس نے اپنے بھائی ہمایوں کے خلاف کئی بار بغاوت کی اور اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کی۔ بار بار کی سازشوں اور لڑائیوں کے بعد آخر کار ہمایوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ ابتدا میں ہمایوں اسے قتل نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن مسلسل بغاوتوں کی وجہ سے اسے سزا دی گئی۔ کامران مرزا کو اندھا کر دیا گیا، جو اس زمانے میں اقتدار سے ہمیشہ کے لیے محروم کرنے کا ایک خاص طریقہ تھا۔ اس کے بعد وہ مکہ چلا گیا، جہاں اس نے اپنی باقی زندگی گزاری اور وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی یہاں بحالی کا کام جاری ہے۔ اب ہم اوپر والی منزل کی طرف جا رہے ہیں۔ یہاں کی خاص بات یہ ہے کہ کراس وینٹیلیشن کا باقاعدہ خیال رکھا گیا ہے، یعنی چاروں طرف سے ہوا آتی ہے۔ مغل طرز تعمیر کی یہی ایک نمایاں خوبی تھی کہ وہ عمارت بناتے ہوئے ہوا کے گزر اور ٹھنڈک کا خاص خیال رکھتے تھے۔ نہایت ہی خوبصورت جگہ، لیکن جتنی خوبصورت ہے وہ اتنی ہی خونی تاریخ رکھتی ہے۔ یہاں پہ شہنشاہ جہانگیر نے اپنے بیٹے خسرو کی آنکھیں نکال دی تھیں، اور جتنے بھی اس کے ساتھ اس کے اہلکار تھے، 200 سے 300 بندے، ان کو اپنے ساتھ گھوڑوں کے ساتھ باندھتا ہوا لے کے گیا اور رستے میں ایک ایک کو قتل کرتا گیا۔ جیسا باپ ویسا بیٹا، جہانگیر نے بھی اپنے باپ اکبر کے خلاف بغاوت کی تھی، مگر اکبر نے اسے معاف کر دیا۔ لیکن جب جہانگیر کے بیٹے خسرو مرزا نے بغاوت کی تو اسے اندھا کر دیا گیا۔ اس موقع پر جہانگیر نے کہا تھا کہ بادشاہ کبھی کسی کا رشتہ دار نہیں ہوتا۔ اتنی خونی تاریخ سن کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیا کوئی باپ اس حد تک گر سکتا ہے، اس حد تک ظالم ہو سکتا ہے کہ اپنی ہی اولاد کو اندھا کر دے یا قتل کر دے۔ اب ہم اوپر چھت پر آ چکے ہیں اور یہاں آ کر منظر واقعی دل مو لینے والا ہو جاتا ہے۔ چاروں طرف پھیلا ہوا باغ، ہریالی اور دور تک نظر آنے والا خوبصورت منظر انسان کو ماضی میں لے جاتا ہے۔ یہی وہ جگہ تھی جہاں مرزا کامران اور اس کے بعد آنے والے بادشاہ اور نواب اپنی محفلیں سجایا کرتے تھے۔ رات کے وقت یہاں چراغاں ہوتا، موسیقی کی محفلیں جمتی تھیں اور رقص و سرور کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ بادشاہوں کو خاص طور پر رقص اور موسیقی کا بہت شوق تھا، اسی لیے اس طرح کی کھلی اور پرسکون جگہوں کا انتخاب کیا جاتا تھا تاکہ وہ آرام سے اپنے وقت کو انجوائے کر سکیں۔ اب یہ جگہ ایک بہت ہی خوبصورت پکنک پوائنٹ بن چکی ہے۔ یقین کریں اگر آپ نے یہ جگہ ابھی تک نہیں دیکھی تو آپ نے واقعی بہت کچھ مس کر دیا ہے۔ اپنی فیملی کے ساتھ یہاں ضرور آئیں، خاص طور پر سردیوں میں اس جگہ کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ پرسکون اور دلکش ماحول انسان کو بہت اچھا محسوس کرواتا ہے۔ امید ہے کہ جلد ہی یہاں بحالی کا کام مکمل ہو جائے گا اور یہ جگہ مزید خوبصورت ہو جائے گی۔
آپ ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ انشاءاللہ جلد ہی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔